جلا گئے آفا نبی کے فیض کا دریا بہا گئے آفا اگر ہو چند کرامت تو میں بیان کروں ہزاروں مردہ دلوں کو جلا گئے آفا وہی بہت ہے ابو القیس زندگی کے لیے وہی بہت ہے ابو القیس زندگی کے لیے سبق جو عشق نبی کا پڑھا گیا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب